मंडी बहाउद्दीन की तहसील मलकवाल में दरीना दुश्मनी की रंजिश में शादी की तकरीब के अंदर फायरिंग करके मुखालफिन ने दूल्हे के भाई समेत 2 अफराद को मौत की नींद सुला दिया और 3 अफराद शदीद जख्मी हो गए। ये दरीना दुश्मनी का मामला है और अब तक ये खौफनाक दुश्मनी मुतअद्दिद अफराद की जिंदगियां निगल चुकी है। 2023 में 21 नवंबर को शाहिद इकबाल नामी शख्स भी कत्ल हुआ था। उसके बाद ये भयानक कत्लों की वारदात हुई और इससे पहले कितने कत्ल हो चुके और अब ये दुश्मनी जो है वो बढ़ती चली जा रही है। इस वाक़े का मुकदमा दर्ज कर लिया गया जिसमें 6 नामजद मुल्ज़मान रखे गए और 2 नामालूम अफराद इसमें शामिल किए गए हैं और 3 अफराद को मशवरे में रखा गया है। टोटल 11 अफराद को इस मुकदमे में रखा गया है। अब तक पुलिस इन मुल्ज़मान को गिरफ्तार करने में नाकाम है। सीसीडी और पंजाब पुलिस का खौफ होने के बावजूद जो दुश्मनी की आग में जल रहे होते हैं लोग, वो इसी तरह किसी भी मुकाम पर हमलावर हो जाते हैं। इसमें बच्चे, खवातीन, फैमिलियां चीखों पुकार करती रही। बहुत सी ऐसी वीडियोस हमारे सामने आई हैं जो हम आपके साथ शेयर करेंगे और इस दुश्मनी की असल वजूहात आपको इस व्लॉग में बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सलमान कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, गुज़िश्ता शाम एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होती है जिसे देखकर बहुत ही तकलीफ होती है कि शादी की तकरीब में मौजूद खवातीन, बच्चे, बूढ़े खौफो हिरास में मुब्तला होकर शादी हाल से बाहर निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये शादी हाल मंडी बहाउद्दीन की तहसील मलकवाल में वाक़या है। रायल मार्की इसका नाम है, रायल नवाब मार्की, जहां पर यह अफसोसनाक वाक़या रिपोर्ट होता है। तब मालूमात जो है वो किसी के पास भी भरपूर मालूमात नहीं थी कि असल में ये वाक़या हुआ क्या है। सिर्फ इतना मालूम होता था कि मुसल्लह अफराद जो है वो एक शादी की तकरीब के अंदर दाखिल होते हैं और मार्की के अंदर अंधाधुंध फायरिंग कर देते हैं और मुतअद्दिद अफराद के अमवात का खदशा बताया जा रहा था। 2 अफराद की तस्दीक हो गई थी और इन 2 अफराद में एक दूल्हा है जो ओवरसीज पाकिस्तानी है, मोहसिन उसका नाम है और वो भिपरा एक गांव है मलकवाल का, जो नवाही गांव है, वहां का रहने वाला है और इन्हीं की अपनी ही एक बरादरी के साथ, जिसमें गोंदल भी शामिल है, बिफरे भी शामिल हैं, उनके साथ एक दरीना अदावत चली आ रही है। अब तारीख जो है वो 2023 है, 21 नवंबर को तारीख पर एक FIR दर्ज होती है जो सिर्फ तारीख पर नहीं बल्कि उससे पहले और भी अफराद पर दर्ज होती है। तारीख को उसमें 5वें नंबर पर रखा गया है और तारीख का गोली मारने तक में जिक्र नहीं है। उसकी जानिब से क्लैशनकोफ डाली गई है, लेकिन उससे वो जो शख्स कत्ल हुआ था शाहिद नामी, शाहिद इकबाल, उसकी कत्ल की वजह और उसे कत्ल में प्रॉपर फिट नहीं किया गया। जिस तरह इस मुकदमे में जो मरकजी मुल्जिम है उसका नाम है फैसल शहजाद। अब ये फैसल शहजाद है, ये शाहिद का भाई बताया जाता है और इसने अपने भाई के कत्ल का अपनी तरफ से बदला लिया है और बदला बड़ा ही एक नफरत की आग में जलते जलते लोग इसी तरह के बदले लेते हैं। लेकिन एक घटिया हरकत की गई है कि वहां पर फैमिलीज भी मौजूद थी, बच्चे थे, बूढ़े थे, वहां पर आकर जो है इन्होंने अपनी दुश्मनी की भूख को मिटाया। और इसमें जो 2nd नंबर पर रखा गया मुल्जिम, उसका नाम है मुरातिब अली, वो भी गोंदल बताया जा रहा है और ये दोनों जो अफराद हैं इनकी बरादरी गोंदल बताई जाती है। वो क्लैशनकोफ के साथ आया, फैसल शहजाद के पास पिस्टल थी और इसके अलावा जो है वो इसमें मजहर इकबाल है, अली वल्द मजहर इकबाल, और मजहर इकबाल गोंदल है, वो भी क्लैशनकोफ के साथ यहां पर दाखिल होता है। और इसके अलावा 5वें नंबर पर ममरेज है और इसी तरह मोहम्मद अल्ताफ और 2 नामालूम अफराद रखे गए। एक होंडा सिविक गाड़ी है और एक 125 मोटरसाइकिल है जो FIR के बकौल बताया जा रहा है। अब इसमें ये दाखिल हो जाते हैं शादी की तकरीब में। वहां पर कुछ लोगों को अलविदा कह रहे होते हैं। 4:15 बजे के करीब इस शादी की तकरीब में जो है वो खाना खिलाया जाता है मेहमानों को और 5 बजे लोग मेहमान जो हैं वो जाना शुरू होते हैं। तो कुछ लोग उन्हें मिल रहे होते हैं जाते हुए, रुखसत होते हुए उनको कह रहे होते हैं कि आपके आने का शुक्रिया। इसी दौरान ये हमलावर उस मार्की के अंदर दाखिल हो जाते हैं और मार्की के अंदर आते ही अंधाधुंध इस जदीद असले से फायरिंग करना शुरू कर देते हैं। फायरिंग जो है वो बाकायदा तौर पर टारगेट करते हुए मोहम्मद तारिक पर की जाती है जो दूल्हे का भाई है।
اسے چھلنی کر دیا جاتا ہے. اس کے ساتھ انار نامی شخص ہوتا ہے, محمد انار, جو دلہن کا رشتہ دار بتایا جاتا ہے, اسے بھی فائرنگ کر کے چھلنی کر دیا جاتا ہے. اور 3 افراد اور اس فائرنگ کی زد میں آتے ہیں, جس میں خضر حیات ہے, شاہد حسین ہے, حسن رضا ہے. یہ بھی شدید زخمی ہو جاتے ہیں. وہاں پر خوف و ہراس پھیل جاتا ہے, لوگ بھگدڑ شروع ہو جاتی ہے. اور اس دشمنی کی وجہ سے ان کے پاس بھی جو ہے وہ کچھ ویڈیوز میں دیکھا جا رہا ہے کہ اسلحہ جو ہے وہ موجود تھا, لیکن اس اسلحے کا اس طرح استعمال نہیں کیا جا سکتا. جب بھی کوئی حملہ کرنے آتا ہے تو وہ پوری تیاری کے ساتھ آتا ہے, اور اسے پتہ ہوتا ہے جب وہ ٹارگٹ کرتا ہے تو کسی کو کچھ سمجھ نہیں آتی. وہاں پر بہت بڑی تعداد میں لوگ موجود تھے. ایک بہت بڑی مارکی ہے ملک وال کی, اور ان کا جو اٹھنا بیٹھنا ہے, رہن سہن ہے, وہ گاؤں دیہاتوں میں جو چودھری لوگ ہوتے ہیں ان کے میل جول بہت زیادہ ہوتا ہے. نہ صرف گاؤں کے لوگ ہوتے ہیں, اس میں ارد گرد کے لوگ, رشتہ دار ایک بڑی تعداد میں ہوتے ہیں. تو وہاں پر اگر اس طرح سے اندھا دھند گولی چلتی تو بہت سا جانی نقصان ہونا تھا. اب صورتحال یہاں پر نہیں ٹھہرتی. 5 افراد تو زخمی ہو جاتے ہیں. 1122 کو بھی اطلاع دی جاتی ہے, پولیس بھی موقع پر پہنچ جاتی ہے, اور کچھ ایسی ویڈیوز منظر عام پر آتی ہیں جسے دیکھ کر یہ شرمندگی ہوتی ہے کہ پولیس کے جوان جب موقع پر پہنچتے ہیں تو وہ حال میں اندر ہی جانے سے گھبرا رہے ہوتے ہیں, اور بار بار کہتے ہیں کہ جی اندر چلے جائیے, کتھے وقوع ہویا, کی ہویا, وہ پوچھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اس دوران کچھ لوگ وہاں پر شادی میں جو موجود تھے وہ ویڈیوز بنا رہے تھے, اور یہ ساری صورتحال واضح طور پر دکھائی دے رہی تھی. پھر ریسکیو 1122 جب زخمیوں کو لے کر جا رہی ہوتی ہے تو اسی دوران پتہ لگتا ہے کہ ابھی کرسی کے نیچے جو ہے وہ ایک حملہ آور بیٹھا ہوا ہے. وہ ایک علیحدہ سے خوف و راستہ, اس میں بھی بچے, خواتین اور جو بزرگ ہیں وہ بھاگ رہے ہیں اپنی جانیں بچانے کے لیے, اور ریسکیو والے بھی وہاں سے بھاگ رہے ہیں. ایون کہ پولیس کے جو اہلکار تھے وہ بھی وہاں سے دوڑے لگاتے ہوئے اس ویڈیوز میں نظر آ رہے ہیں. تو اس طرح یہ عجیب و غریب سا واقعہ پیش آیا. اور کب یہ پیش آیا؟ جب پنجاب میں CCD کا ایک روب, دبدبا اور خوف کہ بادل جو ہے وہ جرائم پیشہ افراد پر منڈلا رہے ہیں. لیکن دشمن دار لوگ ان چیزوں کا خیال نہیں کرتے. وہ چاہے جھنگ کا علاقہ ہو, چاہے نارووال کا علاقہ ہو, چاہے گجرات کا علاقہ ہو, تو چاہے منڈی بہاؤدین کا علاقہ ہو, وہاں پر دشمن دار کسی بھی جگہ پر آ کر اپنے ٹارگٹ کو پورا کرتے ہیں اور بآسانی وہاں سے فرار ہو جاتے ہیں. اسی طرح یہ ملزمان بھی وہاں سے بآسانی فرار ہو گئے. اور اس دشمنی کی وجوہات جو ہمارے تک معلومات پہنچی ہیں, ابھی تک تو یہی پتہ لگ رہا ہے کہ یہ چودراہٹ کے تنازع پر شروع ہونے والی دشمنی ہے جو مختلف لوگوں کی, متعدد افراد کی زندگیاں نگل چکی ہے. اور اب جو ہے وہ مزید اس میں پولیس حکام کی جانب سے مختلف گرفتاریاں عمل میں لائی جا رہی ہیں, لیکن اس میں نامزد ملزمان اور اس واقعے میں ملوث ملزمان تو بآسانی اپنا ٹارگٹ پورا کر کے فرار ہو چکے ہیں. ان کے عزیز, رشتہ دار اور محلے دار, انہیں حراست میں لیا جاتا ہے. ایک جو پولیس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے, اعلیٰ حکام کو بھی خوش کرنا ہوتا ہے کہ سر ہم نے اتنے لوگوں کو پکڑا ہوا ہے. تو ابھی تک اصل ملزمان جو ہے وہ پکڑے نہیں جا سکے. یہ افسوسناک واقعہ جو پنجاب کے ایک ضلع میں ہوا, منڈی بہاؤدین میں, اس نے بہت سے سوالات کو جنم دیا ہے کہ جہاں پر پتہ ہے کہ CCD بھی ہے اور پنجاب پولیس بھی ہے اور سخت کارروائیاں کی جا رہی ہیں. ایک طرف کہا جا رہا ہے کہ دشمن دار اس ملک کو چھوڑ کر بیرون ملک جا سکتے ہیں, تو دوسری طرف بآسانی ملزمان ایک شادی کی تقریب میں داخل ہوتے ہیں اور اندھا دھند جدید اسلحہ کی مدد سے فائرنگ کر کے بے دردی کے ساتھ 2 افراد کو موت کی نیند سلا دیتے ہیں, جس میں ایک دولہے کا بھائی بھی شامل ہے. تو اس طرح سے یہ افسوسناک واقعہ تھا جس کو ہم نے آپ کے سامنے رکھا. اس میں جو رکھے گئے ہیں مشورے میں افراد, وہ بھی 3 رکھے گئے ہیں, جس میں محمد طارق کا نام بتایا جا رہا ہے, جاوید اقبال کا نام بتایا جا رہا ہے, نذیر احمد ہے اور محمد ریاض ہے. وہ کہتے ہیں کہ ان کے اماں پر, ان کے مشورے پر یہ ساری خونی واردات ہوئی ہے جو شادی کی تقریب میں ہوئی ہے. یہ برات کی تقریب تھی اور ڈاکٹر مظہر نامی شخص کی بیٹی کی شادی محسن کے ساتھ ہو رہی تھی اور وہ تقریباً ختم ہونے والی تھی کہ اس دوران ان کے مخالفین نے وہاں پر حملہ کر دیا اور اس حملے کے بعد
یہ افسوسناک ساری صورتحال بنی جو اس وقت سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر وائرل دکھائی دے رہی ہے آپ کو، اس کے پیچھے کی حقیقت ہم نے آپ کو بتا دی۔ اس میں اصل حقیقت اور تفصیلات کیا ہیں، یہ دشمنی بڑھتے بڑھتے یہاں تک کیسے پہنچی، اس کا آغاز کیسے ہوا، اصل وجہ تنازع کیا ہے، وہ تمام تفصیلات سے بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان سلمان قریشی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد